وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله رب العالمين خیر و عافیت میں رکھے. سوال بہت ہی اہم ترین مسئلہ کے سلسلے میں تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت کے موقع سے نازل ہوں گے، کیا یہ بات درست اور صحیح ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بات بالکل درست اور صحیح ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت کے موقع سے دمشق میں منارہ بیضا کے پاس نازل ہوں گے اور دجال سے جنگ کریں گے اور دجال کا خاتمہ ہو جائے گا. اور اس سلسلے میں بہت ہی واضح ترین دلیلیں موجود ہیں، چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، سورة النساء آیت نمبر 159. عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے قبل تمام اہل کتاب ان پر ایمان لے آئیں گے. اسی طرح سے سورہ زخرف میں آیت نمبر 61 ہے وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ، یقیناً عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی نشانی ہے، قیامت کی نشانی ہے، یعنی ملک شام سیریا میں، اور سیریا میں بھی دمشق شہر میں مشرقی منارہ کے پاس اتریں گے، اور وقت صبح کی نماز کی اقامت کے قریب ہوگا، صبح کی نماز کی اقامت کے قریب ہوگا. اور اس سلسلے میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی احادیث ہیں، چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعہ حتى ينزل فيكم ابن مریم حکما مقسطا فيكسر الصلیب ويقتل الخنزیر ويضع الجزیہ ويفيض المال حتى لا يقبله احد. قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تمہارے پاس ابن مریم انصاف کرنے والے حاکم بن کر نازل نہ ہو جائیں. وہ صلیب کو توڑیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ ختم کر دیں گے. ان کے زمانے میں مال اس قدر زیادہ ہو جائے گا کہ کوئی لینے والا تک نہ رہے گا. صحیح بخاری حدیث نمبر 2476، صحیح مسلم حدیث نمبر 155، اور صحیح مسلم میں دوسرے الفاظ بھی ہیں واللہ لینزلن ابن مریم حکما عادلا فلیکسرن الصلیب ولیقتلن الخنزیر ولیضعن الجزیہ ولتترکن القراص فلا یسعى علیہا ولیذبن شحنا والتباغض والتحاسد ولا يدعون الى المال فلا يقبله احد. اللہ کی قسم ابن مریم ضرور عادل حاکم بن کر نازل ہوں گے، صلیب کو توڑیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ کو ختم کر دیں گے. جوان اونٹوں کو چھوڑ دیا جائے گا، کوئی انہیں پکڑنے کی کوشش نہیں کرے گا. باہمی کینہ، بغض اور حسد ختم ہو جائے گا. مال کی طرف لوگوں کو بلایا جائے گا لیکن اسے لینے والا کوئی نہ ہوگا، کوئی نہ ہوگا. اور اسی طرح سے اس سلسلے میں بہت سی احادیث ہیں. بعض علماء نے نزول عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں مستقل تصانیف لکھی ہیں، اور علماء نے
ان احادیث کو متواتر قرار دیا ہے. علامہ طحاوی نے العقیدہ طحاویہ میں ذکر کیا ہے، اور شراح طحاویہ نے بھی اس حدیث کو متواتر قرار دیا ہے. چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوشک من عاش منکم ان یرا عیسی ابن مریم اماما حکما فتوضع الجزیہ ویکسر الصلیب ویقتل الخنزیر وتضع الحرب اوزارها. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص قرب قیامت تک زندہ رہے گا وہ عیسیٰ علیہ السلام کو امام و حاکم دیکھے گا، جزیہ ختم کر لیا جائے گا، صلیب توڑ دی جائے گی، خنزیر کو قتل کیا جائے گا اور لڑائی اپنے ہتھیار پھینک دے گی. المعجم الاوسط للطبرانی 1309، المعجم الصغیر للطبرانی حدیث نمبر 84 اور سند حسن ہے. معلوم یہ ہوا کہ یہ متواتر حدیث ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم قرب قیامت سے قبل اس دنیا میں نازل ہوں گے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی لارجو ان طالبی عمر ان القى عیسی ابن مریم فان عجل بی موت فمن لقیہ منکم فلیقرئہ منی السلام. میں امید کرتا ہوں کہ اگر میری عمر لمبی ہوئی تو میں عیسیٰ ابن مریم سے ملاقات کروں گا، اگر میری موت جلدی آ گئی تو جو انہیں ملے وہ میری طرف سے انہیں سلام پیش کرے. مسند الامام احمد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 298 اور سند بالکل صحیح ہے. صحیح مسلم میں 2937 نمبر کی روایت ہے، فبینما ہوا کذالک اذ بعث اللہ المسیح ابن مریم فینزل عند المنارۃ البیضاء شرقی دمشق. دجال اسی حال میں ہوگا کہ اللہ تعالی مسیح ابن مریم کو دنیا میں بھیج دے گا، وہ دمشق کے مشرق میں سفید منارے کے پاس اتریں گے. اور اس سلسلے میں دیگر احادیث بھی تواتر کی حد تک پہنچی ہوئی ہیں، متواتر بہت ساری احادیث اور بہت سے صحابہ کرام نے بیان کیا ہے. اس لیے مسلمانوں اپنا عقیدہ درست کر لو کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم کا نزول ہوگا، انہیں زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے اور وہ قرب قیامت کے موقع سے اس وقت اتریں گے جب دجال اپنا خون خرابہ جاری رکھے ہوگا. عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم اسے تہ تیغ کر دیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے.